ਜਾਈ ਜੀ ਗੱਲ, ਮੈਂ ਹੋਵਾਂ ਜਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਪਿਆਰੇ ਬੜੇ ਭਾਈ ਬੜੇ ਵਾਜਬ ਇਹਤਰਾਮ, ਔਰ ਮੈਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਦਿਲੋਂ ਕਦਰ ਕਰਨਾ, ਭਾਈ ਮੁਹੰਮਦ ਅਮੀਨ ਸਾਹਿਬ ਮਲਿਕ ਸਾਹਿਬ ਉਹ ਹੋਣ ਜਾਂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਰਫਰਾਜ਼ ਅਹਿਮਦ ਰਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਹੋਣ, ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸ਼ਗਿਰਦ ਰਸ਼ੀਦ ਨੇ ਬੜਾ ਅਰਬਕ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਔਰ ਰਾਜ਼ੀ ਸਾਹਿਬ ਘੱਟ ਵੱਧ ਹੀ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਬਹੁਤਾ ਲਫਜ਼ ਸਰਕਾਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕਰਦੇ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਅੱਲਾ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਔਰ ਇਹ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਕੋਈ ਫਿਲਮ ਦਾ ਕੇਟੂ ਕਿਉਂ ਨਾ ਆਵੇ, ਕਿੱਡਾ ਵੱਡਾ ਪਹਾੜ ਹੋਵੇ ਫਿਲਮ ਦਾ, ਭਾਵੇਂ ਕਿੰਨਾ ਵੱਡਾ ਸੁਰੀਲਾ ਹੋਵੇ, ਸੱਤਾਂ ਸੂਰਾਂ 'ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਭਾਵੇਂ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਜੇ ਕੋਈ ਇਹ ਆਖੇ ਨਾ ਕਿ ਮੈਂ ਨਬੀ ਦੀ ਸਨਾ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕੀਤਾ, ਹੱਕ ਅਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦਾ, ਕੋਈ ਜੰਮਿਆ ਹੀ ਨਹੀਂ। ਗਾਲਿਬ ਨੇ ਬੜੀ ਸੋਹਣੀ ਗੱਲ ਕੀਤੀ, ਉਹਦਾ ਕਿ ਗਾਲਿਬ ਨੂੰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਹਰ ਵਕਤ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਹੁਸਨ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਹੀ ਲੰਘ ਜਾਣਗੇ, ਹਰ ਵਕਤ ਔਰਤਾਂ ਦੇ ਹੁਸਨ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਹੀ ਬਿਆਨ ਕਰਦਾ ਰਹਿਣਾ, ਉਹ ਕਦੀ ਤਾਂ ਨਬੀ ਪਾਕ ਦੀ ਨਾਤ ਵੀ ਸੁਣਾ ਛੱਡ, ਕਦੀ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਨਾਤ ਵੀ ਪੜ ਛੱਡਿਆ ਗਏ। ਉਹਨੇ ਇੱਕੋ ਸ਼ੇਰ ਕਮਾਲ ਕਰਦਾ ਕਿ ਗਾਲਿਬ ਸਨਾਏ ਸਾਜਾ ਬਯਜ਼ਦਾਂ ਗੁਜ਼ਾਸ਼ਤੇਮ ਕਾਂਦਾ ਤੇ ਪਾਕ ਮਰਤਬਾ ਦਾਨੇ ਮੁਹੰਮਦ ਅਸਰ, ਉਹਦਾ ਕਿ ਮੈਂ ਕੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਔਕਾਤ ਕੀ, ਖੁਦਾ ਦੀਆਂ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਤੇ ਖੁਦਾ ਜਾਣਦਾ, ਬੰਦਿਆਂ ਨੂੰ ਕੀ ਪਤਾ ਹੋਵੇ, ਖੁਦਾ ਜਾਣੇ ਖੁਦਾ ਦਾ ਕੰਮ ਜਾਣੇ ਹੋਵੇ ਬਿਆਨਾਂ ਦੇ ਹੱਕ ਅਦਾ, ਬੰਦੇ ਕੀ ਜਾਣ ਮੁਸਤਫਾ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਕੀ। ਫਿਰ ਵੀ ਅਸਾਂ ਤੇ ਆਪਣੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਲਵਾਉਣੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ ਗੁਜ਼ਾਰਿਸ਼ਾਂ, ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਨਜ਼ਰਾਨਾ ਅਕੀਦਤ ਔਰ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਮੁਹੱਬਤਾਂ ਸਭ ਕੋਈ ਇਕੱਠਾ ਕਰਕੇ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ। ਗ੍ਰਾਮੀ ਕਦਰ ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹਤਰਮ, ਅੱਲਾ ਦੇ ਪਾਕ ਕਲਾਮ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਤਲਾਵਤ ਕਰਨ ਦਾ ਸ਼ਰਫ ਹਾਸਲ ਕੀਤਾ, ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ, ਮੈਂ ਉਸ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਉਸ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਇਸ ਮਹਿਫਲ ਲਈ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵਜਿਆ ਕੱਖ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਦੇ ਨਹੀਂ ਰੱਖਣਾ, ਜਿਸ ਮਿਲਾਦ ਨਾਲ ਵਜਿਆ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਨਾ, ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ, ਉਸ ਨਾਤ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ ਜਿਹੜੀ ਬਾਵਜੂ ਬਣੀ ਗਈ, ਸਮਝ ਆਈ ਜੀ, ਉਸ ਨਿਕਾਬਤ ਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਵੁਜ਼ੂ ਕਰਕੇ ਨਿਕਾਬਤ ਹੋਈ, ਸਮਝ ਆਈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਬੈਂਡ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ, ਮੈਂ ਇਹ ਸਮਝਣਾ ਵਾਂ ਕਿ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਉਹਦੇ ਅਸਬਾਤ ਨੂੰ ਉਹਦੇ ਸਬੂਤ ਨੂੰ ਪੇਸ਼ ਕਰਨਾ ਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ, ਅਗਰ ਕਿਧਰੋਂ ਕੋਈ ਅਪਰਾਧ ਵੱਜਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਮੈਂ ਉਹਦਾ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹੀ, ਸਮਝ ਆ ਗਈ ਨਾ ਗੱਲ, ਆ ਕੋਈ ਆਸੇ ਪਾਸੇ ਅਸੀਂ ਸਿਰਫ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਅੱਲਾ ਦੇ ਫਜ਼ਲ ਨਾਲ ਕਿ ਕੁਰਾਨ ਓ ਹਦੀਸ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਮਿਲਾਦ ਹੈ ਕੀ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂ ਆ, ਇਹਦਾ ਸਬਬ ਕੀ ਹੈ ਤੇ ਕਰੀਏ ਤੇ ਇਹਦੀਆਂ ਬਰਕਤਾਂ ਕੀ, ਸਮਝ ਆਈ ਨਾ, ਬਸ ਇਸ ਗੱਲ ਦੇ ਅਸੀਂ ਪੂਰੇ ਪੂਰੇ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਹਾਂ, ਤੇ ਜੇ ਕਿਸੇ ਪਰਾਤ ਵੱਜਦੀ ਨਜ਼ਰ ਆਵੇ ਉਹ ਪਰਾਤ ਜਾਣੇ ਤੇ ਪਰਾਤ ਵਾਲੇ ਜਾਣੇ ਉਹ ਜ਼ਿੰਮੇਦਾਰ ਨੇ ਇਸ ਗੱਲ, ਅਸੀਂ ਨਹੀਂ। ਤੁਸੀਂ ਤਵੱਜੋ ਇੱਧਰ ਰੱਖੋ ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾਲ, ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਮਿਲਾਦ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਗੱਲ ਛੇੜਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰਨੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ, ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਅਜ਼ੀਮ ਓ ਕਦੀਰ ਨੇ ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਫਰਮਾਇਆ, ਆਵਾਜ਼ ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾਹਿ ਰਹਿਮਾਨ ਰਹੀਮ, ਕੁਲ ਕੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਬੋਲ ਛੋੜੋ, ਇਹ ਕੁਲ ਦਾ ਮਹਿਣਾ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਯਾਰ, ਨਹੀਂ ਲੈ ਗਏ ਸਿਰੋਂ ਹੀ ਲੈ ਗਏ, ਵੇਖੋ ਵੇਖੋ ਮਹਿਫਲ ਮਿਲਾਦ ਦੀ ਤੇ ਤਰਜਮਾ ਮਿਲਾਦ ਦੀਆਂ ਮੁਨਕਰਾਂ ਦਾ ਕਰ ਵਿਖਾਇਆ ਜੇ, ਹੈ ਕੁਲ ਕੁਲ ਦਾ ਮੈਂ ਤੁਮ ਕਹੋ, ਕਹਿ ਦੋ ਪੈਗੰਬਰ ਕਹਿ ਦੀਜੀ, ਇਹ ਸਾਡਾ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ, ਅਦਬ ਪਹਿਲਾ ਕਰੀਨਾ ਹੈ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਕਰੀਨਾ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਸੁਨੀਆਂ ਦੇ ਤਰਜਮਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਸਾਡਾ ਆਸ਼ਕਾਂ ਆਸ਼ਕਾਂ ਦੇ ਦੀਵਾਨਿਆਂ ਦਾ ਇਹ ਤਰਜਮਾ, ਤੁਮ ਕਹੋ ਕਹੋ ਪੈਗੰਬਰ ਕਹਿ ਦੋ ਮੁਹੰਮਦ, ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਸੱਤ ਪਰਾਇਆ ਦਾ, ਜਿਹਨਾਂ ਦਾ ਮਿਲਾਦ ਨਾਲ ਤਲਕ ਨਹੀਂ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਅਦਬ ਨਾਲ ਤਲਕ ਨਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਇਹਤਰਾਮ ਨਾਲ ਤਲਕ, ਇਹ ਇਸ ਵਜ੍ਹਾ ਤੋਂ ਉਹਨਾਂ ਕੀਤਾ, ਕਹਿ ਦੋ ਹੈ ਅੱਬਾ ਅੱਬੇ ਉੱਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਬੋਲਿਆ ਜਾ, ਕੁਲ ਤੇ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਅੰਮਾ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਪੁੱਤਰ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਵੱਡਾ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਨਿੱਕਾ ਵੀ ਕਹਿ ਦਿਓ, ਨਹੀਂ ਲਗਨ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜਦੋਂ ਵਾਰੀ ਆਵੇ, ਅਦਬ ਗਾ ਹਸਤ ਜ਼ੇਰੇ ਆਸਮਾਂ, ਅਸ਼ ਨਾਜ਼ੁਕ ਤਰ ਨਫਸ ਗੁਮ ਕਰ ਦਮੀ ਆਇਤ ਜੁਨੈਦੋ ਬਾਜੂਦੀ ਦੀ ਜਾ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਜ਼ਰਾ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਬਈ, ਬਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੋਸ਼ਿਆਰ, ਮੇਰੇ ਮੁਸਤਫਾ ਦੇ ਬਾਰੇ ਹੋਸ਼ਿਆਰ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਇਹ ਕੀ ਬਿਆਨ ਹੈ, ਤੁਮ ਕਹੋ ਕਹਿ ਦੋ ਪੈਗੰਬਰ, ਲੁਗਤ ਇਹਨੂੰ ਠੀਕ ਆਉਂਦੀ, ਇਸ਼ਕੇ ਨੂੰ ਗਲਤ ਆਉਂਦਾ, ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਨਾ, ਮੈਂ ਇਹ ਬਿਆਨਾ ਵਾਂ, ਸਾਡਾ ਸੁਨੀਆਂ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ, ਅਸਲ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ, ਹੁਣ ਆਖੀ ਹੁਣ ਤੇ ਕਹਿ ਲਓ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿੱਥੇ ਆ, ਆਖਿਰ ਕਹਿਣਾ ਇਹ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਅਹਿਮਦ ਰਜ਼ਾ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਨਹੀਂ, ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦਾ ਤਰਜਮਾ ਤੁਮ ਫਰਮਾਓ, ਵਕੂਲੂ ਕੌਲਨ ਸਦੀਦਾ, ਜਦੋਂ ਗੱਲ ਕਰੋ ਸਹੀ ਕਰੋ, ਸਿੱਧੀ ਕਰੋ, ਖਰੀ ਕਰੋ, ਠੀਕ ਠੀਕ ਬਾਤ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਨਾ, ਬਸ ਸਹੀ ਬਾਤ, ਸਹੀ ਗੱਲ ਦੱਸਿਆ ਜੀ, ਫਰੂਕਾਬਾਦ ਵਾਲੇ ਮਰ ਜਾਣਾ, ਟੁੱਟ ਜਾਣਾ, ਮਿੱਟੀ ਪੈ ਜਾਣੀ, ਬੰਦੇ ਬਿਲ ਆਖਰ ਠਿਕਾਣਾ ਇਹਦਾ ਕਬਰ ਹੀ, ਇਸ ਤੋਂ ਅੱਗੇ ਕਿੱਧਰ ਜਾਏਗਾ, ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਸਟਾਪ ਆਖਰੀ ਫੁੱਲ ਸਟਾਪ ਨਾਲ, ਇਦੋਂ ਵਗਾ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ, ਔਰ ਹਰ ਇੱਕ ਦੀ ਇਹੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਹੈ, ਔਰ ਹਰ ਮੌ ਗਰੀਬ ਹੈ ਜਾਂ ਅਮੀਰ ਹੈ, ਸ਼ਾਹ ਜਾਂ ਗਦਾ ਹੈ, ਮਾੜਾ ਜਾਂ ਤਗੜਾ ਹੈ, ਮੌਤ ਸਭ ਦੀ ਤਰਫ਼ ਬਰਾਬਰ ਵੱਢ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੇਂਦੀ ਵੀ ਇਹ ਕਿਸ ਰੈਂਕ ਦਾ ਬੰਦਾ, ਸਭ ਵੱਲ ਲੱਗੀ ਹੋਗੀ, ਮਰ ਜਾਣਾ, ਤੁਰ ਜਾਣਾ, ਜਾਨ ਛੱਡ ਜਾਣਾ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਕਿਸੇ ਮਕਤਬ ਫਿਕਰ ਚੋਂ ਨਾ ਬੋਲੋ, ਬਿਲਕੁਲ ਨਿਊਟਰਲ ਹੋ ਕੇ ਦੱਸਿਆ ਜੇ ਕਿਹੜਾ ਤਰਜਮਾ ਚੰਗਾ ਹੈ, ਇਹ ਤੁਮ ਕਹੋ ਤਰਜਮਾ ਚੰਗਾ ਕਿ ਤੁਮ ਫਰਮਾਓ ਤਰਜਮਾ ਚੰਗਾ।
کیڑا تلیمہ چنگا تم تاہی تو کہنے ہیں برے صغیر تے برے صغیر ہے عرب و عجم دے اندر میرے امام احمد رضا جوش جاری رہے گا گرامی قدر حضرات جی سبحان اللہ کو میں امام احمد رضا ایک شعر پڑھنا برکت ہوا اینے سریلے سنے جے ہن ایک بے سورا بھی سنو مہربانی اللہ اکبر میرے امام دی آواز آئی بولو سبحان اللہ جرت دے امام دی آواز آئی غیرت دے امام دی آواز آئی محبت دے امام دی آواز آئی عقیدت دے امام دی آواز آئی فرمایا ملک سخن کی شاہی تجھ کو رضا مسلم ملک سخن کی شاہی تجھ کو مسلم جس سب پہ آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں اے نیریوں دادے ہوئی پڑھ لو ان کی مہکنے دل کے گنچے ان کی مہکنے دل کے گنچے ہے جس راہ چل دیے کوچے بسا اللہ کیا جہنم اب بھی نہ سر ہوگا رو رو کے مصطفیٰ نے دریا بہا دیے ہیں ان کی مہکنے مجھے لوگاں نے ترجمہ کیتا تم کہو پیغمبر کہو محمد کہو صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم لوکاں نے ترجمہ کیتا سادہ ترجمہ پیار والا ترجمہ ہے سادہ ترجمہ اے وے حبیب جی نبی جی رسول جی کریم جی رؤوف جی رحیم جی میرے نبی جی حبیب جی یاسین جی یاسین جی حبیب جی دکھی دلاں دے طبیب جی ذرا لب کھول دے میرے نبی لب کھول دے ذرا میٹھا میٹھا بول دے ذرا رحمت موتی رول دے اے میرے نبی بولو میرے نبی لب کھولو سونیاں تسی بولو میرے نبی تسی حبیب تسی بولو تسی فرماؤ کی فرمایا تسی میں یا اللہ فرمواندا جو ہے
فرماندا جویں آپ ہی فرما دے تو نہیں فرما سکتا تو کلے شہن قدیر ہے جو جو مرضی کر جدو مرضی کر جتھے مرضی کر جنا مرضی کر جیویں مرضی کر جو چاہے کرے کلے شہن قدیر ہے تو آپ ہی فرما خان فرماندا جویں توجہ ہے میں کی بیان او شہیدو پچھلی راتی مینوں لبے ہو ہیں چلو منیا پچھلے سارے کھلاڑی سن پر میاں ناڑی عظیم نہیں ذرا پویا جتی ہاں ہاں جی مالک بھی محفل ناد دا مالک ہی یہ اس مالک دی گل جنہیں ساری محفل کرائی ہے کہ اس مالک دی گل جانا دا پروردگار چلو یہ بھی مالک ہی چاہندا ہے وہ بھی مالک ہی چاہندا ہے چلو ساڈی فرواری 12 بجے گرامی قدر حضرات اللہ سلامت رکھے میں کہ یا اللہ فرماندا جو ہے تے آپ ہی فرما آواز آئی ایو تے گل دسنی ہے ایو تے گل سمجھانی ہے بولیاں دو نہیں بولیاں دو نہیں میں بولیا سمجھو میرا یار بولیا میرا یار بولیا سمجھو پروردگار بولیا اے بولیاں دو اے کوئی بولی ہے میں بولا میرا یار بولے اے نہ لبا جو نبی بول دے اللہ دے قرآن دی آواز آئی بسم اللہ الرحمن الرحیم والنجم اذا ہوا ما دل صاحبكم وما غوا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحا آواز آئیے نہ لبا جو نبی بول دے نہ لبا جو نبی بول دے نبی بول دے نبی بول دے وہ جدو رب نو بولنا پہ جائے وہ بھی یہ تھوڑی بول دائے کہ خدا مصطفیٰ نہیں مصطفیٰ خدا نہیں لیکن میرا محمد کدی بھی خدا تو جدا نہیں اے سنیاں دا عقیدہ اے نہیں کہ بولیاں دو نے کوئی بولی ہائے ہائے کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی کون کہتا ہے ہم تم میں جدا نہیں مزہ مل کے بڑو کون کہتا ہے کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی یہ خبر کسی دشمن نے اڑائی ہوگی کون کہتا ہے کون کہتا ہے کون کہتا ہے ہم تم میں جدائی ہوگی یہ خبر
کسی دشمن نے اڑائی. آؤ دوستو توجہ, آواز آئی, کل اے میرے نبی بولو, فرماؤ یا اللہ کی فرماوا. آواز آئی بے فضل اللہ, جدو اللہ دا فضل ہو جائے, بولو جدو اللہ دا فضل ہو جائے, واب رحمت ہی جدو فضل ہو جائے, کہ جدو رحمت ہو جائے کی ہو جائے, کی ہو جائے, فضل بھی ہو جائے تے رحمت بھی ہو جائے. میں کہا یا اللہ رحمت ہو جائے, فرمایا رحمت ہو جائے. میں یا اللہ رحمت کون ہے, یا اللہ رحمت کون ہی, آہ او یارو قرآن دی او تفسیر جڑی درے منصور جو کریے بڑی چنگی تفسیر, قرآن دی او تفسیر جڑی تفسیر کشاف ہی تو کیتی جائے بڑی پیاری تفسیر, قرآن دی او تفسیر جڑی جلال عین جو کیتی جائے بڑی پیاری تفسیر, قرآن دی او تفسیر جڑی مدارک جو کیتی جائے بڑی پیاری تفسیر, قرآن دی او تفسیر, قرآن دی او تفسیر جڑی بیضاوی جو کیتی جائے قرطبی جو کیتی جائے بڑی پیاری تفسیر, جڑی ابن عباس تو کیتی جائے بڑی پیاری تفسیر, پر سارے نال اچھی قرآن دی تفسیر اوئے جڑی قرآن دی تفسیر قرآن دے وچوں کیتی جائے, جو تو خود قرآن دسے میں کہنا کی چاہنا, جب آپ قرآن دسے میرا مطلب کی ہے وہ سب تو اچھی تفسیر ہے کہ خود قرآن دسے میں کی کہنا چاہنا. میں کہا یا اللہ رحمت کون ہے, آواز آئی وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, لوکو میرا نبی ہے جڑا رحمت بن کے آیا ہے. ہن کی مذاقہ ہے ادھر, کی مذاقہ ہے جے میں انج کہہ لواں, اللہ فرماندا ہے لوکو جدو رحمت آ جائے, یعنی انج کہہ لو جدو میرا نبی آ جائے, جدو میرا جڑے ویلے میرا نبی آ جائے, یا اللہ پھر کی کریے, آواز آیا فل یفرح اوے مومنو, اوے چاہیے اے اوے تانو خوشی چڑھ جائے, چاہیے اوے تانو کی ہوے خوشی چڑھ جائے, خوشی کرو حکم فل یفرحو امر تے امر مقید نہیں امر مطلق ہے, فرمایا جدو مرضی میرے یار دی محفل سجا کے بیٹھ جا مینوں قبول ہی قبول, ارے فل یفرحو خوشیاں منایا کرو, کی فرمایا بولو, میں یا اللہ جی اسی منا ہی بیٹھے خوشیاں منا بیٹھے چونے پا بیٹھے سجن بلا بیٹھے ڈیگا پکا بیٹھے چڑیاں تے بتیاں بھی لا بیٹھے, جی اسی جی منعقد کر لی خوشی یار بیلی سجن سنگی متر بلا لیا تے مولا جی اسی بتیاں لائیاں تے نہ لگیاں ہوئیاں بتیاں دی تیرے ہاں مقام کی تیرے ہاں انہاں بتیاں دا, ہاں اونج ویسے کئیاں نوں بیچاریاں نوں کلو کوئی نہیں انہاں دی اپنی مرضی, اہی کہے دے خلاف بولت نہیں نہ وہی آئے کیوں جی, میں تہانوں یہ کہہ ہی نہیں سکتا نماز پڑھو اس تو کہ بے نمازاں دے خلاف ہے, خلاف نہیں بولنا جی تہانوں آکھیا سویرے فجر نہ جائے ویکھے نا غلط گل, کیونکہ تسی جڑا وچوں بے نماز ہونا اون دے تے خلاف جانی, میں خلاف نہیں بولنا کسے, ٹھیک ہے توجہ ذرا ادھر رکھیا جی, بڑی بڑی مہربانی, میں قربان جاں ازیوں جی کے دے خلاف اونج ویسے اسی کسے دے خلاف نہیں, اونج کئی بیچارے ساڑیاں بتیاں دے خلاف دے آنے دے آنے کی نہیں,
انی بتی ایک دو تری چار پانچ اٹھارہ انی اٹھونجا ستونجا کڑونجا میں کہ یہ جو کرنا ہے بہ کے مصطفیٰ تے درود و سلام کیوں نہیں چل پڑھنا گنن لگ پے ایک پاس بندہ اجے کمکمے بریک بریک نظر آدھے پورا آدھا دوجے پاس جان یہ ہے کو کم تے جے بہ کے آخ یا اللہ جنیا بتیاں نے انہیں کروڑ واری تیرے نبی دی ذات تے درود و سلام کنا وڈا اجر مل جان اے چیز ہے بتیاں ویسے تو ویسے مینوں ہی ایک ویر آکھن لگا بتیاں بہت ہی جی میں کہتے پھر کی ہو گیا ہے کوئی نہیں ہاں کہڑا پلیوں بل دینا ساڈا سیدھا مدینے نوں بل جاندا اللہ دے فضل کوئی نہیں اللہ خیر کرے ساڈا پلا بھی ہوئی ساڈا کلا بھی ہوئی ساڈا چلا بھی ہوئی وہ دی اوتھے ہی سارا کچھ میں کوئی نہیں بتیاں لگی اے بہت ہی نے تے میں کہ یار لگی رہا جو کہیں دو بڑھنی آخر پاوے کہتا ہی بڑھنی دو کہتے ہی بڑھنی پھر بھی ہے تو بہت ہی نے سوچ رہے میں کہ سچا لو کی سچانا ہے اہ یہ بتیاں پھر جدو مت ماری جائے پھر انڈیا گلا وہ نکل دیا آخر گے اینیا بتیاں نے اینیا بتیاں نے ہنیر پہ ہے وہ میں آگے بتیاں سمجھ آئی